हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, कफकाज के इलाके में वाक़या एक मुल्क जो कभी सोवियत यूनियन का हिस्सा था, इसे आग की सरजमीन कहा जाता है और ये कफकाज का पहला सेकुलर और जमहूरी मुल्क था। ये मुल्क कुदरती गैस और तेल के ज़खायर से माला माल है और यहाँ का लजीज खाना, साफ सुथरी सड़कें, हसीन तरीन लड़कियाँ और नाइट लाइफ देखकर आप इसके दीवाने हो जाएंगे। इस मुल्क को गर्म जोश और खूबसूरत लोगों की सरजमीन भी कहा जाता है। तो चलिए जानते हैं इस मुल्क को मजीद डिटेल से। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, ये है आज़रबाईजान। ये आर्मीनिया के मशरिक, ईरान के शुमाल और जॉर्जिया और रूस के जनूब में वाक़या है। इसी के साथ मुल्क का मशरिकी हिस्सा बहरे कैस्पियन के किनारे पर है, अगरचा इसे किसी भी बैनुल अक़वामी समंदर तक बराह रास्त रसाई हासिल नहीं है। आज़रबाईजान मुल्क की कुल आबादी इस वक्त 1 करोड़ लोगों पर मुश्तमिल है। ये बात भी अहम है कि तकरीबन 3 करोड़ आज़रबाईजानी लोग आज़रबाईजान की सरहद से बाहर ईरान में रहते हैं। यानी यूं समझ लें कि ईरान की 1/3 आबादी का ताल्लुक आज़रबाईजान के लोगों से मिलता है। अगर आपको ये मौजू दिलचस्पी देता है तो मैं आपको ईरान के शुमाल में तिबरी के इलाके के बारे में तहकीक का मशवरा देता हूँ। शुमाली ईरान के लोगों का नस्ली पस मंजर आज़रबाईजान के लोगों से बहुत मिलता जुलता है। कुछ लोग तो इसे जनूबी आज़रबाईजान कहते हैं। आज़रबाईजान का सबसे ज्यादा आबाद और मशहूर तरीन शहर बाकू है, जो कि आज़रबाईजान का दारुल हुकूमत यानी कैपिटल सिटी है। बाकू शहर में 25 लाख से ज्यादा लोग आबाद हैं। दोस्तों, बाकू शहर मुल्क के मशरिकी हिस्से में वाक़या है और बराह रास्त बहरे कैस्पियन की तरफ खुलता है। दिलचस्प बात यह है कि बाकू समंदर की सतह से 28 मीटर नीचे वाक़या शहर है। इस वजह से ये दुनिया का सबसे निचली सतह पर मौजूद दारुल हुकूमत है, जहां 25 लाख से ज्यादा लोग रहते हैं। ये दुनिया का सबसे ज्यादा आबादी वाला शहर भी है। बैरून मुल्क से आज़रबाईजान जाने का सबसे आसान तरीका हवाई सफर है। इसकी वजह यह है कि हुकूमत ने अपने पड़ोसी ममालिक के साथ तकरीबन तमाम ज़मीनी सरहदें बंद रखी हैं। ये फैसला शायद आर्मीनिया के साथ फौजी मसाइल, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी या माशी खदशात के बाइस हो सकता है। यहाँ तक कि इनके अपने शहरी भी ईरान और जॉर्जिया जैसे करीबी ममालिक हवाई सफर से जाते हैं। दोस्तों, आज़रबाईजान मुल्क में दाखिल होना मुश्किल नहीं। कई ममालिक के लिए आज़रबाईजान वीज़े की जरूरत ही नहीं रखता। अगर आपको वीज़ा चाहिए तो आप एयरपोर्ट पर इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा मशीनों के जरिए चंद मिनट में टूरिस्ट वीज़ा हासिल कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा की कीमत सिर्फ 20 यूरो है। आज़रबाईजान की अपनी करेंसी मनात है। एक आज़रबाईजानी मनात आधे यूरो के बराबर है, यानी आप 1 यूरो को 2 मनात तस्वर कर सकते हैं। जब आप बाकू शहर में घूमते हैं तो आपको महसूस होता है कि सड़कों पर बिछी हुई पत्थर की टाइलें और इमारतें आपको यूरोप जैसे मुल्क में होने का एहसास दिलाती हैं। दोस्तों, ये हकीकत है कि रूस जैसे मुल्क ने कई दहाइयों तक इस मुल्क पर हुकूमत की है। बाकू की तर्ज तामीर को मशरकी यूरोपी रंग देती है। आप जॉर्जिया में भी ऐसा ही तर्ज तामीर देख सकते हैं। तकरीबन तमाम इमारतें हल्के सुरमई रंग की हैं। इनकी बैरूनी साख्त बहुत खूबसूरती से महफूज रखी गई है। आज़रबाईजानी हुकूमत और बाकू की इंतजामिया अपने शहर का बहुत ख्याल रखती है। दोस्तों, इस शहर के मरकज में कभी कचरे का ढेर नहीं देखेंगे। हत्ता के पिछली गलियों में भी जमीन पर कूड़ा नहीं होता और सड़कें इंतहाई साफ सुथरी नजर आती हैं। हुकूमत ने मुल्क में टूरिज्म बढ़ाने के लिए सख्त मेहनत की है। इसी मकासद के लिए ये अच्छी सर्विस और मयारी शहर का तजर्बा फराहम करना चाहते हैं। लेकिन ये अभी तक टूरिज्म में अपने सबसे बड़े मुकाबिल जॉर्जिया से पीछे हैं। साल 2024 में जॉर्जिया ने टूरिज्म से 4.5 बिलियन की आमदनी हासिल की, जबकि आज़रबाईजान ने इसी साल 3.5 बिलियन डॉलर कमाए। दोनों कफकाजी ममालिक की इमारतें, खाने और सकाफत
کافی ملتی جلتی ہے۔ اگر آپ آذربائیجانی لوگوں کو غور سے دیکھیں تو آپ انہیں ٹورسٹ سے الگ پہچان سکتے ہیں۔ زیادہ تر مردوں کی بھویں گھنی، جلد گندمی یا تھوڑی سانولی اور ہلکی داڑھی ہوتی ہے۔ تقریباً سبھی مردوں کی آنکھیں بھوری ہیں۔ بہت کم مرد ایسے ملیں گے کہ جن کی جلد بہت گوری ہو۔ ان کا اوسط قد تقریباً 170 سینٹی میٹر ہے۔ یہ زیادہ تر آدھی آستین والی شرٹیں اور جینز پہنتے ہیں۔ وہیں دوسری طرف آذربائیجانی لڑکیاں عام طور پر لڑکوں سے چھوٹی ہیں۔ اوسطاً قد 150 سینٹی میٹر کے درمیان ہے۔ ان کے بال ہمیشہ سیاہ اور آنکھیں بھوری ہوتی ہیں۔ اگر آپ کسی لڑکی کی نیلی آنکھیں دیکھیں تو سمجھ جائیں کہ ان کا روسیوں کے ساتھ کوئی نسلی تعلق ہے۔ خواتین عموماً گندمی رنگت اور سیاہ بالوں والی ہوتی ہیں اور یہ کبھی بولڈ یا بہت شوق انداز میں لباس نہیں پہنتی۔ عام آذربائیجانی عورت کا روزانہ کا لباس کسی لمبی جینز، ایک سادہ ٹاپ اور جیکٹ پر مشتمل ہوتا ہے۔ باکو شہر میں یہ کمبینیشن آپ کئی بار دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح خواتین شارٹس یا سکرٹ پہننے کے بجائے لمبے کپڑے پہننا پسند کرتی ہیں۔ یہاں کے لوگ سادہ پرجوش نظر نہیں آتے۔ نوجوان ہو یا بوڑھے، سب ایک پرسکون لیکن تھوڑے تھکے ہوئے انداز میں جیتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ ان کے چہروں پر ایک طرح کی سنجیدگی اور بھاری پن نظر آتا ہے، جیسے وہ اپنی زندگی سے بہت زیادہ خوش نہیں ہیں۔ باکو شہر میں کبھی زمین پر کوڑا نہ پھینکیں۔ اگر آپ کوڑا کچرے کے ڈبے میں ڈالنے کے بجائے زمین پر پھینکیں گے تو مقامی لوگ اسے سخت ناپسند کرتے ہیں۔ آذربائیجانی لوگ ماحول کے معاملے میں بہت حساس ہیں اور اپنے شہر کو کبھی بھی گندا نہیں دیکھ سکتے۔ دوستو، آذربائیجان مسلم دنیا کا پہلا ملک ہے جس نے خواتین کو ووٹ دینے اور انتخابات میں حصہ لینے کا حق دیا۔ یہاں عورتوں کو عزت اور اہمیت دی جاتی ہے۔ آذربائیجانی معاشرے میں عورتیں مردوں کی زیر نگرانی نہیں بلکہ ان کی اپنی حیثیت ہے اور یہ سماج میں فعال کردار ادا کرتی ہیں۔ آذربائیجان ایک سیکولر ملک ہے، یعنی یہاں کوئی مذہبی حکومت نہیں۔ آپ کو آذربائیجان میں مقامی عورتیں شاذ و نادر ہی حجاب میں دکھائی دیں گی۔ عرب ٹورسٹ کے سوا یہاں تقریباً کوئی بھی عورت سر نہیں ڈھانپتی، اس لیے ملک کا نظام مذہبی اقدار کے بجائے سماجی بنیادوں پر قائم ہے۔ باکو شہر میں زیادہ مذہبی لوگ یا مذہبی عمارتیں نہیں ہیں۔ 25 لاکھ کی آبادی کے باوجود شہر میں صرف 20 مساجد ہیں۔ آذربائیجانی لوگ سماجی طور پر روشن خیال ہیں اور ان کے آئین میں کسی سرکاری مذہب کا ذکر نہیں ہے۔ یہاں پر بسنے والے زیادہ تر مسلمان شیعہ مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، جبکہ روسی اثر کی وجہ سے آرتھوڈکس کرسچن بھی موجود ہیں۔ گلیوں میں ملنے والے لوگ اپنی مادری زبان بولتے ہیں۔ ان کی زبان آذربائیجانی ہے جو نہایت میٹھی لگتی ہے اور اس کے بہت سے الفاظ ترکی زبان سے ملتے ہیں۔ اسی وجہ سے ترکی اور آذربائیجان کے لوگ ایک دوسرے کو آسانی سے سمجھ لیتے ہیں۔ ایک اور زبان جو آذربائیجانی لوگ آسانی سے سمجھتے اور بولتے ہیں وہ ہے رشین۔ نوجوان یا بڑے سبھی روسی زبان اچھی طرح جانتے ہیں۔ آذربائیجان دنیا کے محفوظ ترین مسلم ممالک میں سے ایک ہے۔ دارالحکومت باکو میں جرم ہونے کا امکان تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ پولیس شہر کے اہم مقامات پر گشت کرتی ہے اور کسی بھی واقعے پر فوراً کارروائی کرتی ہے۔ یہاں تک کہ عورتیں بھی رات کو اکیلی سکون سے گھوم سکتی ہیں۔ ایک بات جو آذربائیجانی لوگوں کو ناراض کرتی ہے وہ ہے آرمینیا ملک کا مسئلہ۔ یہاں کے لوگ آرمینیا کے لوگوں کو بالکل بھی برداشت نہیں کرتے۔ دونوں قومیں 30 سال سے تنازعات میں الجھی ہیں، لہٰذا ان لوگوں کے سامنے کبھی بھی سیاست، خاص طور پر آرمینیا کا ذکر نہ کریں۔ اسی طرح آرمینیا میں جا کر خود کو آذربائیجانی نہ کہیں۔ اگر آپ سیاست سے دور ہیں تو آذربائیجان کے لوگ انتہائی مہمان نواز اور باہر سے آنے والوں کے ساتھ بہت اچھے ہیں۔ آپ کو یہاں نسل پرستی یا چوری کا سامنا نہیں ہے۔ باکو میں آپ کو شاید ہی کوئی بھکاری دکھائی دے۔ لوگ بہت امیر نہیں مگر بھیک مانگنا وہ بے عزتی سمجھتے ہیں۔ یہاں کے نوجوان لڑکے زیادہ تر ہوٹل اور ریسٹورنٹ میں کام کرتے ہیں، جبکہ بڑے مرد عموماً ٹیکسی چلاتے ہیں۔ یہاں کی خواتین ریسٹورنٹ، پرفیوم شاپس، کیفے اور ٹور کمپنیز میں نوکری کرتی ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ آذربائیجان تیل اور گیس کے ذخائر والا ملک ہے
یہاں تک کہ مشہور کمپنیاں جیسے سوکر بھی ہے اور ملک کی آبادی بھی زیادہ نہیں ہے۔ قدرتی گیس اور تیل کی بہتات کی وجہ سے آذربائیجان کو آگ کی سرزمین بھی کہا جاتا ہے، مگر جب آپ آذربائیجانی پاسپورٹ دیکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ قدرتی وسائل کے باوجود اس کی عالمی طاقت بہت کم ہے۔ تو دوستو، یہ تھا قفقاز کے علاقے میں واقع ایک خوبصورت اور زندہ دل لوگوں کا ملک آذربائیجان۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔